من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما أنت بملوم صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا وقال الله تعالى في مقام آخر لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين صدق الله العظيم. ساری حمد و ستائش اور ساری کبریائی اور ساری بزرگی اس خالق و کون و مکان کے لیے سزاوار ہے جس نے اس کائنات کو وجود بخشا. لاکھوں درود و سلام ہو تمام انبیاء اور مرسلین اور بالخصوص خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ جنہوں نے ابتلاء اور آزمائش کی ہر منزل سے گزر کر قافلے انسانیت کو صراط مستقیم پر گامزن فرمایا. قابل احترام بزرگان ملت اور عزیز نوجوان ساتھیوں, ماہ رب الاول کا مبارک مہینہ چل رہا ہے. یہ وہ ماہ ہے کہ جس کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت بھی ہوئی اور آپ نے دنیا سے رخصت بھی آپ اس مہینے میں ہوئے. اس لحاظ سے اس مہینے کے تعلق سے آپ نے علماء کرام سے مختلف محافل میں سیرت طیبہ کے مختلف پہلو آپ کے سامنے لائے گئے. آج تاریخ اسلام کی اس نشست میں جو جامع مسجد عالیہ میں منعقد ہو رہی ہے, میں نے جس عنوان کا انتخاب کیا ہے وہ ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمت انقلاب. ہم اور آپ جانتے ہیں کہ اللہ کی اس زمین پر تاریخ کے مختلف ادوار میں مختلف انقلابات آئے ہیں. دنیا کا کوئی حصہ اور دنیا کا کوئی علاقہ ایسا نہیں ہے کہ جہاں پر تغیر اور تبدیلی اور انقلاب نہ آیا ہو. خاص طور پر دنیا دو انقلاب کے تعلق سے بہت کچھ جانتی ہے. ایک انقلاب فرانس ہے اور دوسرا انقلاب روس ہے, اور یہ کہا گیا کہ ان انقلابات کے ذریعے دنیا کو ایک نئی رہنمائی ملی, دنیا میں ایک نیا نظام قائم ہوا. لیکن اگر آپ انقلاب فرانس کو پڑھیں گے اور انقلاب روس کی تفصیلات کو جانیں گے تو آپ کے سامنے یہ حقیقت بہت کھل کر آ جائے گی کہ یہ انقلابات انسانی معاشرے کے لیے کوئی ہمگیر تبدیلی کا ذریعہ نہیں بنے. انقلاب فرانس آیا تو اس کے ذریعے سے نظام معیشت پہ کچھ تبدیلی آ گئی اور خانگی ملکیت کو نکال کر اس کو عوامی ملکیت میں تبدیل کر دیا گیا. لیکن زندگی کے دیگر شعبوں کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ انقلاب فرانس کے کوئی زیادہ اثرات ہم کو نظر نہیں آتے ہیں. اسی طریقے سے انقلاب روس کا اگر آپ مطالعہ کریں گے جو 1917 میں آیا, اس انقلاب نے ایک شخصی حکومت کی جگہ پر جمہوریت کو انسانوں کے لیے بہتر سمجھا اور ایک جمہوری نظام دنیا میں رائج ہوا اس انقلاب روس کے نتیجے میں. لیکن ہم تاریخ میں مطالعہ کرتے ہیں
کہ چاہے انقلاب فرانس ہو یا پھر چاہے انقلاب روس ہو, یہ کچھ عرصے اور کچھ سالوں اور کچھ دہوں تک اس کے لوگوں نے اثر پذیری کو محسوس کیا, اس کی معنویت, اس کی ریلیونس باقی رہی, اور اس کے بعد یہ انقلاب تاریخ کے حصے بن گئے. چنانچہ 1991 میں یو ایس ایس آر کے بکھرنے کے بعد اور ٹوٹنے کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے نظریہ کمیونزم اب ایک تاریخ کا حصہ بن گیا. لیکن جو انقلاب آج سے 1400 صدیوں پہلے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں مکے کی سرزمین پر آیا تھا, وہ انقلاب ایسا انقلاب تھا کہ جس کے ذریعے سے پورے انسانی معاشرے کے اندر ایک ہمگیر تبدیلی ہم محسوس کرتے ہیں. اس انقلاب نے صرف حکومت کے ہاتھوں کو نہیں بدلا بلکہ انسانوں کے ذہن بدلے, ان کے فکر و سوچ کے ڈھنگ بدلے, ان کے عادات و اطوار بدلے, ان کی طرز معاشرت بدلی, ان کا طرز حکومت بدلا. اور پھر آپ نے دیکھا کہ اس مکے کے اس ماحول کے اندر جہاں پر نہ علم تھا, نہ تہذیب تھی, نہ تمدن تھا, لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات طیبہ کے 23 سال کے مختصر عرصے کے اندر اس انقلاب کو اس طریقے سے جاری و ساری کر دیا کہ مکے کے اندر سے ہر برائی ختم ہو گئی, اور پورے علاقے کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کی کبریائی اور اللہ کی وحدانیت کا اعلان ہونے لگا. تو یہ وہ عظیم انقلاب تھا. چنانچہ یہ بات ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو تعلیم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو غار حرا میں دی گئی تھی اقرا کی, وہ دراصل نقطۂ آغاز انقلاب کا. اس سے پہلے جو بھی انقلابات آئے, اس سے پہلے دنیا میں جو بھی تبدیلی آئی, وہ تبدیلی ایک خاص علاقے کی حد تک, وہ ایک خاص قوم کی حد تک, اور ایک خاص وقت کی حد تک رہی, لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا انقلاب نے پوری دنیا کو اس طریقے سے متاثر کیا کہ آج دنیا حیرت ہے کہ ایک فرد ایسے معاشرے میں اٹھتا ہے کہ جہاں پر کوئی تہذیب اور تمدن نہیں ہے, جہاں کوئی علم کی شمع روشن نہیں تھی, لیکن اس ایک ہستی نے اس دنیا میں اور ان لوگوں کے اندر ایک ایسا انقلاب لایا کہ شاعر کہنے پر مجبور ہو جاتا ہے جو شاعر نے کہا تھا کہ خود نہ تھے جو راہ پر, وہ اوروں کے راہ بر بن گئے, کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا. تو یہ دراصل اس انقلاب کے چند گوشے میں آج کی نشست میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. جیسا کہ میں نے آپ سے کہا کہ دنیا میں بہت سی تبدیلی آئی, بہت سی آزادی آئی, انقلاب فرانس, انقلاب روس کے علاوہ امریکہ کی آزادی ہمارے سامنے ہے, اقوام متحدہ جو قائم کیا گیا دوسری جنگ عظیم کے بعد, اس کی خدمات ہمارے سامنے ہیں. دنیا میں امن کو قائم کرنے کے لیے مختلف قسم کے ادارے اور مختلف قسم کی تنظیمیں آتی اور جاتی رہی, لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو انقلاب لایا تھا, اس انقلاب کا آغاز آپ دیکھتے ہیں ایک فرد واحد کے دعوت دین سے اس انقلاب کا آغاز ہوتا ہے. اور پھر جب یہ دعوت پھیلائی گئی, جب لوگوں کے سامنے لائی گئی, آپ دیکھتے ہیں کہ لوگوں نے اس کی مخالفتیں بھی کی, اس کے تعلق سے مختلف قسم کی بدگمانیاں بھی پھیلائی گئی, مختلف قسم کی غلط فہمیاں بھی پھیلائی گئی, لیکن جس ہستی نے اس انقلاب کے جو نقیب بن کر آئے تھے زندگی کے آخری لمحات تک, انہوں نے اس انقلاب کو دنیا کے سامنے عملاً نافذ کیا. اور اس انقلاب کا مقصد کیا تھا؟ دنیا میں انقلابات آئے, کچھ مقاصد لے کر آئے, کچھ نظریے ان کے سامنے تھے. رسول کریم نے جو انقلاب لایا, اس انقلاب کی بنیاد یہ تھی کہ دنیا میں فلاح انسانیت کے نظام کو قائم کرنا, ایک ایسا نظام انسانیت قائم ہو جس میں ہر انسان کی فلاح ہو, ہر انسان کے لیے کامیابی ہو, ہر انسان کو امن مل سکے, سکون مل سکے, اور معاشرے کے اندر سے وہ ساری برائیاں ختم ہو جائے جس کی وجہ سے انسانیت تڑپ رہی تھی, انسانیت سسک رہی تھی. چنانچہ اس عظیم ہستی نے پوری نوع انسان کو امن و سکون اور فوز و فلاح کا راستہ دکھایا, اور پورے انسانی معاشرے کو ایک پاکیزہ اور پرامن انقلاب سے ہمکنار کیا. کہ یہ انقلاب ایسا نہیں تھا کہ جس کے اندر لوگوں کا جو ہے نا ہزاروں لاکھوں انسانوں کا قتل عام ہو جائے, یہ انقلاب ایسا نہیں تھا کہ آبادیاں جو ہے نا خون کی ندیاں وہاں پر بہ دی جائے, بلکہ آپ دیکھتے ہیں کہ 23 سال کے اس مختصر عرصے کے اندر, جس میں آپ کا 10 سالہ مکی دور ہے اور پھر 13 سالہ مکی دور ہے اور 10 سالہ مدنی دور ہے, ان 23 سالوں کے اندر جہاں
جب دشمن آپ پر یلغار کرنے لگا اور جب آپ کی دعوت کو روکنے کے سازشیں کی گئی اور آپ کو راستے سے ہٹانے کی کوشش کی گئی تو اس وقت آپ نے اپنے ہاتھ میں تلوار اٹھائی اور دشمن سے آپ نے مقابلہ کیا، چاہے وہ بدر کا معاملہ ہو، چاہے وہ احد کا معرکہ ہو، چاہے وہ حنین کی جنگ ہو، چاہے وہ آپ کے خیبر کا معرکہ ہو۔ آپ دیکھتے ہیں کہ ان معرکوں کے اندر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہیں چاہتے تھے کہ انسانی خون کا ضیاع ہو، انسان یعنی قتل و خون کا بازار گرم کیا جائے، بلکہ آپ یہ چاہتے تھے کہ فتنے کو ختم کر دیا جائے، ان لوگوں کو جو اس دعوت کو روکنے کی کوشش کر رہے ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ چنانچہ تاریخ اس بات پر حیران ہے کہ اتنا بڑا انقلاب آیا اور اس میں مرنے والوں کی تعداد 1000 سے بھی کم پائی جاتی ہے۔ تاریخ نگاروں نے، سیرت نگاروں نے لکھا کہ 750 اور 800 افراد، یہ درمیانی یعنی اس کی تعداد ہم کو ملتی ہے جو ان معرکوں کے اندر چاہے اہل کفار کی جانب سے ان کا قتل ہوا ہو یا مسلمان جو صحابہ کرام شہید ہوئے ہیں، یہ تعداد محض 1000 کے اندر پائی جاتی ہے۔ آپ تصور کیجئے اتنا بڑا انقلاب لایا گیا اور اتنے کم تعداد وہاں پر آپ کو ملتی ہے۔ آج دنیا کے اندر کوئی ایک بم کا دھماکہ ہوتا، کوئی ٹرین کا حادثہ ہو جاتا، کوئی ہوائی جہاز گر جاتا تو آپ دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر کئی لوگ جو ہے نا لقمہ اجل بن جاتے ہیں، اور اگر فساد ہوتا ہے تو آبادیاں ختم ہو جاتی ہے اور آپ کے جو ہے نا املاک کو تباہ و برباد کر دیا جاتا ہے۔ لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو انقلاب تھا، یہ انقلاب ایک پاکیزہ انقلاب تھا، یہ انقلاب ایک پرامن انقلاب تھا، اور اس انقلاب کو لانے کے لیے آپ نے جو سختیاں برداشت کی، آپ نے جس قسم کی جو شرنگیزی آپ کے خلاف میں کی جاتی تھی، اس کے باوجود آپ نے صبر و تحمل سے کام لیا۔ آپ نے کبھی اپنے ساتھ رہنے والوں کو جنگ کے لیے نہیں اکسایا، کبھی تشدد کے لیے نہیں اکسایا، بلکہ تاریخ اس بات کی گواہی دیتی ہے کہ جب مکے والوں نے آپ کی دعوت کو قبول کرنے سے انکار کر دیا تو آپ مکہ چھوڑ کر طائف تشریف لے گئے اور طائف کے لوگوں کو آپ نے دعوت دی، لیکن طائف کے لوگوں نے بھی آپ کی دعوت کو قبول نہیں کیا بلکہ آپ کو مختلف طریقوں سے ستایا۔ تاریخ کے اسلام کے اندر وہ واقعات ہم پڑھتے ہیں تو آج بھی ہمارے جسم کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ طائف کے ان بدبخت لوگوں نے رحمت اللہ عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کس قسم کا بہیمانہ سلوک کیا ہے کہ پتھروں کی بارش آپ پر کی گئی، آباش لوگ بچوں کو چھوڑ دیا گیا، لیکن اس کے باوجود رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف والوں سے کوئی بدلہ نہیں لیا۔ آج ہم دیکھتے ہیں کوئی شخص ہمارے تعلق سے کوئی بات کہہ دیتا ہے جو ہمارے ناگوار ہوتی ہے تو ہم انتقام لینے کے لیے اتر پڑتے ہیں۔ خاندانوں اور قبیلوں کے اندر یہ انتقام کی آگ نسل در نسل چلنے لگتی ہے، لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو انقلاب دنیا میں برپا کیا اس کے اندر انتقام، تشدد، نفرت، تعصب یہ آپ کو کہیں پر بھی نہیں ملے گا، بلکہ آپ پورے گروہ انسانی کو مخاطب کرتے رہے، یہ کہہ کر مخاطب کرتے رہے کہ میں سب کے لیے بھیجا گیا ہوں اور میرا یعنی پیغمبرانہ جو صفت ہے وہ رحمت کی صفت ہے، رحمت للعالمین میں بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ چنانچہ اس رحمت کے پہلو کو ہم اس انقلاب میں دیکھتے ہیں تو ہر جگہ پر آپ کی رحمت کا پہلو ہم کو نظر آتا ہے، اپنے ماننے والوں کے ساتھ رحمت کا معاملہ، آپ کی مخالفت کرنے والوں کے ساتھ عفو و درگزر کا معاملہ، آپ سے معاملات کرنے والوں کے ساتھ آپ کا ایثار و قربانی کا معاملہ، تو یہ انقلاب کی وہ جھلکیاں ہیں جس کے نتیجے میں آپ دیکھتے ہیں کہ دشمن کی فتنہ انگیزیوں اور شرنگیزیوں کے باوجود یہ انقلاب آگے بڑھتا رہا، اور اس کے اندر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ، آپ کے اخلاق کریمانہ نے ایک بہت بڑا کردار ادا کیا۔ آپ نے اپنے اخلاق فاضلہ کے ذریعے دنیا انسانیت کو اتنا متاثر کیا کہ کوئی شخص مکے کے اندر یہ نہیں کہہ سکتا تھا کہ محمد رسول اللہ نعوذ باللہ جھوٹے ہیں، یا کوئی شخص یہ نہیں کہہ سکتا تھا کہ یہ بے ایمانی کرتے ہیں، ان کے پاس اگر امانت رکھی جائے تو اس کو واپس نہیں کرتے ہیں، ایسا کوئی جملہ آپ کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے تعلق سے کسی دشمن کی زبان سے بھی نہیں نکلا۔ تو یہ دراصل آپ کے کردار کی بلندی تھی، یہ آپ کے اخلاق کا یعنی معیار تھا کہ جس کی بنیاد پر ایک ایسا انقلاب دنیا نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ پھر اسی طریقے سے یہ وہ انقلاب تھا کہ جس نے علم و معرفت کے دریا امٹ پڑے،
जैसा कि मैंने आगाज़ में कहा कि जिस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दावत का आगाज फरमाया तो मक्के के अंदर तालीम नाम की कोई चीज़ नहीं थी, न दुनियावी तालीम थी, न दीनी तालीम थी, न इंसान अपने ताल्लुक से कुछ जानता था, न अपने खुदा के ताल्लुक से कुछ जानता था। लेकिन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत का ये नतीजा निकला कि आप जब रिसालत के मनसब पर फायज किए गए तो फिर आप देखते हैं इल्म के और मारफत के दरिया ऐसे उमड़ पड़े कि लोग जो बहुत दूर थे इन सारी चीज़ों से वो वक्त एक बेहतरीन आलिम बनकर निकलते हैं, वह बेहतरीन एक रहबर बनकर निकलते हैं। फिर उसी तरीके से इंसानी फिक्र सोच के जाविये बदल गए। इंसान जो कुछ सोचता था हमेशा गलत ख्यालात, मनफी ख्यालात, किसी से बदला लेना, किसी से इंतकाम लेना, इसी में वो अपनी ज़िंदगी को सर्व करता था। लेकिन इस इनकलाब का नतीजा ये निकला कि आप देखते हैं कि इंसानी सोच बदल गई, उसकी फिक्र बदल गई, और फिर दिलों के अंदर जो कदूरतें थी वो कदूरतें ख़त्म हो गई। नफरत को आपने ख़त्म फरमाया और मोहब्बत और मवद्दत के ऐसे मुजाहरे सामने आए कि दुनिया उन्हें पढ़कर आज भी हैरान हो जाती है। एक वाक़ आपके सामने रखो, हिजरत नबवी का वाक़ है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत फरमा कर मक्के से मदीना तशरीफ ले गए और आपके साथ जो सहाबी थे उनको तारीख़ इस्लाम में महाजरीन कहते हैं, और महाजरीन अपने जिस्म के कपड़ों के साथ गए थे, उनके पास कोई मालूमता नहीं थी, सारी चीज़ें वो मक्के में छोड़कर आ गए थे। ऐसे अफराद जो तने तना आए थे, अब उनकी मईशत को सुधारना, उनके लिए गुजर बजर का इंतज़ाम करना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक बहुत बड़ा यानी एक चैलेंज था। लेकिन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस चैलेंज को कैसे हल किया आप देखिए कि आपने एक निजाम को कायम फरमाया जिसको सीरत की किताबों में मवाक़ात का निजाम हम कहते हैं। वो मवाक़ात का निजाम क्या था? आपने कहा एक अंसारी दूसरे महाजिर का भाई है, दोनों के दरमियान में आपने मोहब्बत का और मवद्दत का एक ऐसा रिश्ता कायम फरमाया कि खूनी रिश्ते भी उसके सामने हेच हो जाते हैं, खूनी रिश्ते भी उसके सामने कोई अहमियत नहीं रखते हैं। चुनाचे तारीख बताती है जब एक महाजिर को एक अंसारी का भाई बना दिया गया तो उस अंसारी भाई ने अपने महाजिर भाई के सामने अपनी पूरी यानी जो भी असासजात थे, जो भी उसकी जायदादें थी, जो भी माल मता थी, वो सब लाकर रखा, कहा कि ये मेरा सब कुल मेरा सरमाया है, अब इसमें से तुम जो चाहे ले लो, क्योंकि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हें मेरा भाई मुकर्रर किया है, मेरा भाई बनाया है, लिहाजा मेरे भाई का ख्याल रखना, मेरे भाई के ताल्लुक से बेहतर सोचना, ये मेरी जिम्मेदारी बन गई है। तो इस तरीके का मवाक़ात का निज़ाम आपने कायम फरमाया है। आज हमारे पास आप देखते हैं कि खूनी रिश्ते होने के बावजूद सगा भाई सगे भाई के ताल्लुक से क्या रवैया अख्तियार करता है। हम अपने खानदान के एक बाप की औलाद होने के बावजूद हमारे अपने भाइयों और बहनों के अंदर ईसार और कुर्बानी का वो जज्बा आपको नजर नहीं आएगा जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मवाक़ात के निज़ाम के जरिए से दुनिया के सामने पेश कर दिया। और ऐसी बेशुमार मिसालें आपको इस इनकलाब की झलकियों में नजर आएंगी। उस माशी यानी निज़ाम के क़याम का नतीजा क्या हुआ कि एक तरफ महाजरीन की मईशत मजबूत हो गई और मुसलमान माशी मैदान में आगे बढ़े, और यहूदियों की मईशत कमजोर पड़ गई, उनकी कमर टूट गई। अब वो जैसे सूदी लेन देन करना नहीं करने के मौक़िफ़ में नहीं रहे, वो मुसलमानों का माशी तौर पर इस्तेसाल नहीं कर सके। ये वो इनकलाब था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाँ सहाबा कराम की तालीम और तरबियत का इंतजाम फरमाया, जहाँ उनके यानी तर्ज जिंदगी को देखा, उसी तरीके से उनकी तर्ज मईशत को मजबूत करने की आपने कोशिश की। क्योंकि आप जानते थे कि कोई ग्रोह अगर माशी तौर पर कमजोर होगा तो वो लाया हुआ इनकलाब कभी कामयाब नहीं हो सकता। आज दुनिया में आप देख लीजिए, दुनिया में उसी की आवाज सुनी जाती है जो माशी तौर पर मजबूत है। आज सारी दुनिया में अमेरिका हुकूमत कर रहा है, अमेरिका की इजारादारी कायम है। क्यों कायम है? इसलिए कि अमेरिका माशी तौर पर मजबूत है, वो एक सुपर पावर है, उसके पास न्यूक्लियर पावर है। तो दुनिया ताकत की जबान को जानती है। 1400 साल पहले नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा की माशी यानी जिम्मेदारियों को महसूस करते हुए उनकी माश को मजबूत करने के लिए उनको किस तरीके से रोजगार फराहम किया, ये सबक हमको सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस रोशन पहलू से मिलता है।
آج امت مسلمہ کا ایک بڑا طبقہ غربت کی زندگی بسر کر رہا ہے اور کھانے کھانے کا محتاج ہے، اور ایک دوسرا طبقہ ہے جس کے پاس سارے عیش و آرام ہیں، ساری سہولتیں اس کے پاس ہیں، ایک معمولی تقریب کے لیے وہ ایک رات میں لاکھوں روپے خرچ کر دے سکتا ہے، جبکہ اس کا سگا بھائی، اس کے قریبی رشتہ دار بھوک اور پیاس اور غربت کی زندگی بسر کرتے ہیں، اور اس کے باوجود ہم رب العال کا مہینہ آتا ہے تو ہم دعویٰ کرتے ہیں ہم عشق نبی میں سرشار ہے، ہم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت رکھتے ہیں، تو سچی محبت یہ نہیں کہ اللہ کے دیے ہوئے مال کو آپ من مانی خرچتے چلے جائیں اور اس میں اپنے بھائی کا کوئی خیال نہ رکھے جبکہ وہ اس کا مستحق ہوتا ہے، وہ اس کا حقدار ہوتا ہے۔ تو اس طریقے سے ایک پہلو میں نے آپ کے سامنے رکھا معاشی پہلو کو، پھر اسی طریقے سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس انقلاب کا ایک نمایاں پہلو جو ہم کو نظر آتا ہے اور قرآن جس کی تصدیق کرتا ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے اپنے صحابہ کرام کی تعلیم و تربیت کا خاص خیال رکھا۔ آپ ہجرت فرما کر مکے سے مدینہ پہنچے، اور پہنچنے کے بعد آپ نے مسجد تعمیر فرمائی، اور مسجد کے اندر آپ جانتے ہیں آپ نے ایک چبوترہ رکھا جس کو تاریخ اسلام میں صفہ کہا جاتا ہے، ایک چبوترہ تھا جہاں پر صحابہ کرام کو آپ ان کی تعلیم و تربیت فرماتے تھے، ایک خاص گروہ کو صحابہ کی ایک جماعت کو آپ نے اس کام کے لیے متعین کر دیا تھا کہ تمہارا کام صرف قرآن کو پڑھنا اور میرے جو بھی ہدایات ہیں اس کو تم نوٹ کرنا، اس کو لوگوں تک پہنچانا، تعلیم و تدریس کی ذمہ داری ان صحابہ کرام کو دی گئی تھی۔ چنانچہ آپ جانتے ہیں صفہ کے چبوترے پر بڑے بڑے جلیل القدر صحابہ بیٹھتے اور علم قرآن کو حاصل کرتے، جس میں ایک نمایاں نام حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے کہ جن سے منسوب کئی احادیث ہیں، کئی احادیث کے وہ راوی ہیں۔ تو اس طریقے سے تعلیم و تربیت کا انتظام رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس انقلاب کا ایک بہت ہی نمایاں پہلو تھا، کیونکہ آپ جانتے تھے کہ اگر آپ اپنے چاہنے والوں کو اور ان لوگوں کو جو آپ کے اطراف میں ہیں جب تک کہ ان کی تعلیم و تربیت کا انتظام نہیں کریں گے، اس وقت تک کہ ان کے قلوب کو نہیں بدلا جا سکتا ہے، ان کے اندر وہ صفات کو نہیں پیدا کیا جا سکتے ہیں جو صفات اللہ تعالیٰ ان کے درمیان میں پیدا فرمانا چاہتا ہے۔ چنانچہ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ علم کو آپ نے ہتھیار بنایا، پہلی وہی جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی آپ جانتے ہیں وہ پہلی وہی کیا تھی، اقرا باسم ربک الذی خلق، کہ پڑھیے اپنے رب کے نام سے جو بڑا مہربان ہے۔ تو اللہ کے رسول نے کیا کہا، اللہ کے رسول نے کہا ما انا بقاری، میں پڑھ نہیں سکتا ہوں۔ آپ نے جبرائیل علیہ السلام سے کہا کہ مجھے پڑھنا نہیں آتا ہوں، میں امی ہوں، میں نہیں جانتا ہوں، لیکن پھر حضرت جبرائیل نے کہا کہ نہیں پڑھیے، آپ اللہ کا نام لے کر پڑھیے۔ چنانچہ جو پہلی وحی اللہ کے رسول پر اقرا کی شکل میں جو نازل ہوئی تھی وہ صرف غار حرا تک محدود نہیں رہی، بلکہ آپ کی زندگی کے آخری لمحات تک بھی آپ نے امت مسلمہ کے اور اس دور کے صحابہ کرام کی تعلیم و تربیت پر خاص توجہ فرمائی، بلکہ یہاں تک فرما دیا کہ انا بعثت معلما، کہ لوگوں میں معلم بنا کر بھیجا گیا ہوں، میں تمہارے درمیان میں کوئی تاجر بنا کر نہیں بھیجا گیا ہوں، کوئی حکمران بنا کر نہیں بھیجا گیا ہوں، کوئی اور شکل میں اللہ تعالیٰ نے مجھے نہیں بھیجا ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے مجھے معلم بنا کر بھیجا ہے۔ اور معلم کی جو ذمہ داری ہوتی ہے، معلم کے جو فرائض ہوتے ہیں، اس کو 1400 سال پہلے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس ارشاد مبارک کے ذریعے بیان فرما دیا۔ چنانچہ آپ دیکھتے ہیں کہ اس تعلیم و تربیت کے نتیجے میں عرب کا وہ علاقہ جہاں پر کوئی جو ہے نا، جیسا کہ میں آغاز میں کہا ہو کہ پوری جہالت کی تاریخ گھاروں میں پھٹک رہا تھا، وہاں پر علم کی ترسیل اس انداز میں ہوئی کہ صحرائے عرب کے اندر پوری جو ہے نا علم، تہذیب اور تمدن کے ایسے ریوشن پہلو سامنے آنے لگے کہ مختصر عرصے کے اندر خلفائے راشدین کے دور میں پوری سلطنت کے اندر بڑی بڑی علمی دانشگاہیں قائم ہو گئی، اور لوگ حصول علم کو عبادت کا درجہ دے کر اس کو حاصل کرنے لگے۔ اور خود اللہ کے رسول نے فرما دیا کہ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمہ، کہ علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان مرد و عورت پر فرض ہے۔ تو اس طریقے سے اس انقلاب کا جو دوسرا پہلو تھا
था वो तालीम तरबियत का था। और इस तालीम तरबियत को क्यों आपने अहमियत दी, इसलिए कि आपकी बेसत के मकसद को बयान करते हुए कुरान मजीद के अंदर तीन चार मकामात पर यह बात कही गई। पहली बात सूरह जुमा के अंदर आप पढ़ते हैं, हुवल्लज़ी बासफिल उम्मीना रसूल मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुल किताब वल हिकमा। ये कहा गया कि हमने उम्मियों के अंदर, जैसा कि मैंने कहा कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरिश्ते के सामने कहा कि मैं जो है ना पढ़ना लिखना नहीं जानता हूँ, मैं इससे नाबलद हूँ, ऐसे वक्त कहा गया हमने उम्मियों में से एक रसूल को उठाया और ये रसूल क्या करते हैं, लोगों को किताब और हिकमत की तालीम देते हैं। ये आयत सूरह जुमा में आप पढ़िए, उसका तर्जुमा पढ़िए तो आपको मालूम होता है कि रसूल की बेसत का मकसद, रसूल को दुनिया में भेजने का मकसद क्या है कि वो इतलू अलैहिम आयात ही, कि जो अल्लाह की जो आयात है वो लोगों के सामने लाए। आयात से मुराद कुरान की आयात भी हैं और आयात से मुराद वो सारी निशानियां हैं जो दुनिया में अल्लाह ताला ने रखी है, जिसके अंदर पहाड़ भी है, जिसके अंदर समंदर भी है, जिसके अंदर जमीन भी है, जिसके अंदर चांद भी है, जिसके अंदर सूरज भी है, ये सारी चीज़ें आयात कहलाती हैं, ये अल्लाह की निशानियां हैं। तो अल्लाह की निशानियों का इल्म अल्लाह ताला ने अपने रसूल के जरिए लोगों तक पहुंचाया। सूरह आले इमरान में भी इसी आयत को एक तो यानी थोड़े से इस तब्दीली के साथ कहा गया कि जिसमें यह बात कही गई कि हमने एक रसूल को भेजा जो तुमको तालीम देता है इसी तरीके की। फिर उसी तरीके से और एक आयत जिसका मैंने आगाज में आपके सामने तिलावत की कि लकद मन्नल्लाह अलल मुमिनीना इज़बा सफीहिम रसूलन यतलू अलैहिम आयाती, कि अल्लाह ताला ने इंसानियत पर एहसान फरमाया। मन्नल्लाह का इस्तेमाल हुआ है कि अल्लाह ताला ने एहसान फरमाया तुम ही में से एक रसूल को उठाकर उसको भेजकर ताकि तुमको वो अल्लाह की आयात सुना सके और तुमको किताब व हिकमत की तालीम दे सके। तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दुनिया में आमद का सबसे अहम तरीन मकसद याद रख लीजिए, वो दरअसल गुराह इंसानी की तालीम व तरबियत करना है। क्यों? इसलिए कि इंसान और जानवर में जो फ़र्क है वो दरअसल इसी बुनियाद पर है कि अल्लाह ताला ने इंसान को इल्म दिया है, वो इल्म दिया है जिसको वो नहीं जानता था। आप सूरह बकरा के तीसरे पारे में आप पढ़ लीजिए कि अल्लाह ताला ने इंसान को ज़मीन पर खलीफा बनाकर भेजा है और खलीफा होने के नाते उसके लिए ज़रूरी है कि वह इल्म को हासिल करे और जब वह इल्म को हासिल करेगा तो फिर उसकी तरबियत होगी। फिर तीसरी चीज़ जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा में हमको जो मिलती है और जिसके ज़रिए जो इनकलाब लाया गया, उस इनकलाब का जो नुमाया पहलू ये था कि आपने मसावत इंसानी को कायम फरमाया। आपके दुनिया में आने से पहले लोगों के दरमियान में तफरीक थी, रंग की बुनियाद पर, नस्ल की बुनियाद पर, ज़ात की बुनियाद पर, इलाके की बुनियाद पर, जिंस की बुनियाद पर, आपने इन तमाम जंजीरों को तोड़ दिया, इन तमाम किस्म के फजूल बातों को आपने ख़त्म फरमाया और कहा कि सब आदम की औलाद है, सब आदम की औलाद है, किसी से कोई आपने तख़सीस नहीं रखी। और फिर तारीख का बहुत मशहूर वाक़या है कि जब मक्का फतेह होता है तो जो दर्स आपने दिया मसावत इंसानी का, उसको अमलन नाफिज करके बताया कि मक्का जब फतेह होता है तो 10,000 सहाबा आपके साथ मौजूद है, बड़े बड़े जलील कदर सहाबा की जमात है, कुछ वो लोग हैं जिन्होंने सारा मालो मता इस्लाम के लिए लगा दिया, कुछ वो लोग हैं जो जंगे बदर से लेकर फतेह मक्का तक आपके साथ रहे और मैदान कार में तलवारें चमकाते रहे, कुछ वो लोग हैं जिन्होंने अपने अजीजों को खो दिया है, बहुत से वो लोग हैं जो बचपन से जवानी और जवानी से इस उम्र तक इस्लाम के लिए अपनी सारी कुर्बानियां लगा दी। ऐसी जलील कदर सहाबा की मौजूदगी में अल्लाह के रसूल की नजर अगर किसी शख्स पर टिकती है जाकर और जिसको एजाज दिया जाता है उस तारीखी दिन, तारीख की किताबों में आप पढ़िए, सीरत की किताबों में आप पढ़िए, तो आपको मालूम होगा कि वो शख्स कोई कुरैश का मौजूद खानदान से ताल्लुक रखने वाला फर्द नहीं था, वो शख्स कोई बहुत बड़ा यानी आलिम नहीं था, वो शख्स कोई बहुत मुअज्ज़ज़ खानदान से ताल्लुक रखने वाला नहीं था, बल्कि वो शख्स तो वो था जो हबश से आया था और जिसका रंग भी सिया था, काला रंग का इंसान था, जो है सो जिसको समाजी तौर पर बज़ाहिर जिसकी कोई हैसियत नहीं मानी जाती थी। ऐसे तारीखी दौर में और ऐसे तारीखी दिन हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एहतराम इंसानियत को प्रैक्टिकली दुनिया के सामने लेकर यह कहा कि अय बिलाल आओ और खाने काबा की छत पर चढ़ जाओ और चढ़ के वहां से अल्लाह की किब्रियाई बयान करो।
یہ کوئی معمولی بات نہیں تھی، یہ شرف حضرت ابوبکر صدیق کو جا سکتا تھا، یہ حکم آپ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کو دے سکتے تھے، یہ بات حضرت عثمان کے قسمت میں لکھی جا سکتی تھی، حضرت علی کو یہ اعزاز دیا جا سکتا تھا، لیکن اللہ کے رسول بتانا چاہتے تھے کہ دنیا جس کو رنگ کی بنیاد پر، دنیا جس کو حسب کی بنیاد پر کم تر سمجھتی ہے، آج جب کہ اسلام کو اللہ نے فتح عطا کی ہے اس کو ہم معزز مقام عطا کریں گے، اور اس کے بعد ایک اور قدم بڑھ کر اللہ کے رسول اپنا کاندھا حضرت بلال کو دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بلال تم اپنا میرے کاندھے پر رکھ کر خانہ کعبہ پر چڑھو اور وہاں سے اذان دو۔ آپ بتائیے یہ کتنا بڑا انقلاب تھا، ایسا انقلاب دنیا قیامت تک نہیں دیکھ سکتی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ جو بھی آپ جانتے جب کامیابی ملتی ہے، جب فتح ملتی ہے تو لوگ اپنے عزیزوں کو ڈھونڈتے ہیں، لوگ اپنے دوستوں کو ڈھونڈتے ہیں کہ صاحب ان کو مقام دیا جائے، ان کو مرتبہ دیا جائے، لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس فرد کو چنا، اس انسان کو چنا جس نے اسلام کے خاطر اپنے جسم کو چلچلاتی دھوپ میں تپایا اور ہر ظلم کو برداشت کیا اور اللہ کے کلمے پر جب ایمان لائے تو آخری وقت تک اس پر آپ ثابت قدم رہے۔ تو یہ اس انقلاب کے مختلف پہلو ہے۔ پھر اسی طریقے سے آپ جانتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے ساتھ انصاف کے معاملے میں جو نظام قائم فرمایا، ہمارا اپنا آدمی کوئی غلطی کرتا ہے، کوئی جرم کرتا ہے، اگر ہم کسی اعلیٰ عہدے پر فائز ہوں تو ہم چاہتے ہیں کہ اس شخص کو چھوڑ دیا جائے، اس کو نظر انداز کر دیا جائے، اس کی بات کو پھیلایا نہ جائے، یہ دنیا کا مزاج ہے۔ لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک عورت کو لایا گیا، یہ عورت تھی جس نے چوری کی تھی اور اس کی چوری ثابت ہو گئی تھی اور اس کو سزا دی جانے والی تھی۔ ایسے وقت معززین قریش آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول اس شخص کا، اے اللہ کے رسول اس عورت کو آپ چھوڑ دیجئے، کیونکہ یہ مکے کے ایک معزز خاندان سے تعلق رکھتی ہے اور اس کا تعلق سے آپ صلہ رحمی کا معاملہ کیجئے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں یاد رکھ لو، بنی اسرائیل اسی باعث تباہ ہوئے کہ وہ غربا پر حج جاری کرتے تھے اور عمرہ سے درگزر کرتے تھے، یعنی غریبوں پر تو قانون نافذ کیا جاتا تھا اور جب امیر کی بات آتی تھی تو اس کو چھوڑ دیا جاتا تھا۔ بنی اسرائیل کو اللہ تعالیٰ نے جو ذلت اور نقبت میں مبتلا کیا اس کی ایک اہم وجہ دراصل یہی ہے۔ آج آپ جانتے ہیں عدالتیں ہیں، آج پولیس ہے، آج قانون ہے، اس کے باوجود بھی غریب کے تعلق، غریب اگر کچھ کر دیتا ہے چھوٹی موٹی غلطی تو بہرحال اس کو سزا دی جاتی ہے، اور بڑا انسان ہے جس کے اقتدار کے پاس چلتی ہے اور ارباب حل و عقد اس کو سنتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ اس کے تعلق سے رعایت کی جاتی ہے، اس کے تعلق سے قانون کو نافذ نہیں کیا جا سکتا ہے۔ پھر اسی طریقے سے آپ جانتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ انقلاب وہ انقلاب تھا کہ جس کے ذریعے سے پورے معاشرے کے اندر سے فساد ختم ہو گیا، فتنہ ختم ہو گیا، ایک دوسرے کو قتل کرنے کا رواج ختم ہو گیا، اور آج جیسا کہ کہا جا رہا ہے کہ اسلام کا تعلق دہشت گردی سے ہے، نعوذ باللہ، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دہشت گردی کی تعلیم دی، لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ آپ نے اپنے 23 سالہ اس حیات طیبہ کے اندر ایک ایسا انقلاب لایا اور فرمایا کہ کسی بھی بے گناہ کا، کسی ایک بے گناہ کا قتل ساری انسانیت کا قتل ہے۔ قرآن مجید کی اس آیت کو آپ نے بارہا پڑھا ہوگا کہ جس کے اندر کہا گیا کہ من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکانما قتل الناس جمیعا ومن احیاها فکانما احیا الناس جمیعا۔ اس آیت کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عملاً مکی معاشرے کے اندر نافذ فرمایا۔ یہ آیت کیا کہتی ہے کہ من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض، کوئی انسان کسی بے گناہ کا قتل کر دے، بے قصور کا قتل کر دے اور زمین میں فساد پھیلائے تو یاد رکھ لو کہ اسے ایک انسان کا اس نے قتل نہیں کیا، اس نے ساری انسانیت کا قتل کیا ہے، اور اگر کسی نے ایک بے گناہ کو بچا لیا تو اس نے ایک بے گناہ کو نہیں بچایا بلکہ پوری انسانیت کو بچایا۔ چنانچہ دور نبوی کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طریقے سے جنگ کو، جہاں آپ کے جنگ کو اور قتل کو اور انسانی خون کو بہانے سے آپ نے منع فرمایا، یہاں تک کہا کہ اگر کوئی انسان کسی بے گناہ کا قتل کر دے تو اس کا ٹھکانہ ہمیشہ کے لیے جہنم ہے۔ آج کے مسلم معاشرے کے اندر آپ دیکھیے، اتنے ربیع الاول کے جلسے ہوتے ہیں، اتنے دینی محفلیں ہو رہی ہیں، لیکن اس کے باوجود خود مسلم معاشرے کے اندر مسلمان آپس میں ایک دوسرے کو قتل کر رہے ہیں۔ ایک سال کے اندر کم از کم
100 قتل آپ کو ہوتے ہیں خود مسلمان دوسرے مسلمان کا قتل کر رہا ہے تو یہ صورتحال دراصل ہمارے لیے سوچنے کی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانی بقا کے لیے اور انسانی ترقی کے لیے انسانی جان کو کتنا محترم قرار دیا لیکن ہم ہے کہ اس کو اس طریقے سے کرتے جا رہے ہیں اللہ کے رسول کہ ان ارشادات کی روشنی میں ہم آگے بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی سیرت طیبہ کے اندر مختلف طریقوں سے لوگوں کو اس انقلاب سے بہرور کرنے کی کوشش کی اور ان کے اندر وہ جذبہ کی پیدا کیا کہ جس کی بنیاد پر معاشرے میں امن قائم رہے معاشرے میں کوئی کسی کے تعلق سے اس کے حقوق کو تلف نہ کرے ایک مقام پر آپ نے فرمایا خانہ کعبہ کو مخاطب کر کے کہ کتنا پاکیزہ ہے تو اور کیسی خوشگوار ہے تیری فضا کتنا عظیم ہے تو اور کتنا محترم ہے تیرا مقام مگر اس خدا کی قسم جس کے قبضے میں محمد کی جان ہے ایک مسلمان کی جان و مال اور خون کا احترام اللہ کے نزدیک تیری حرمت سے زیادہ ہے آپ غور فرمائیے ایک انسانی جان کی حرمت کو کتنی آپ نے اہمیت دی آج ہمارے پاس بڑی بڑی تنظیمیں کام کر رہی انسانی حقوق کے نام پر لیکن اس کے باوجود دنیا کا کوئی علاقہ ایسا نہیں ہے کہ جہاں پر انسانی حقوق پامال نہ ہو رہے ہو بچوں کے حقوق پامال ہو رہے ہیں عورتوں کے حقوق پامال ہو رہے ہیں مزدوروں کے حقوق پامال ہو رہے ہیں محروموں کے حقوق پامال ہو رہے ہیں کوئی ملک سے بچا رہا ہوا نہیں ہے لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خانہ کعبہ کو جو اتنا مقدس ترین مقام ہے ہمارے لیے آپ نے اس کو مخاطب کر کے کہا کہ یقیناً تیرے لیے میرے دل میں بڑی عظمت ہے تو بڑا پاکیزہ ہے لیکن ایک مسلمان کی جو حرمت ہے اس سے بڑھ کر میں جتنا اہمیت نہیں دے سکتا ہوں آپ غور فرمائیے یہ وہ جذبات تھے جس کی بنیاد پر اس انقلاب نے اپنے اثرات پیدا کیے پھر اسی طریقے سے سیرت کے اندر بہت سے واقعات ملتے ہیں وقت نہیں ہے کہ میں ان ساری تفصیلات کو آپ کے سامنے بیان کروں یہاں پر دو تین واقعات رکھتا ہوں سب سے اہم جو واقعہ ہے یہ ہے کہ جس کے اندر کہا گیا کہ قرآن مجید کی وہ آیت لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ کہ تمہارے لیے بہترین نمونہ بہترین اسوہ اگر کوئی ہے تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے دنیا یہ تانا دیتی ہے کہ 1400 سال پہلے ایک ہستی آئی تھی اس نے کچھ باتیں دنیا کے سامنے بیان کر دی اس کے بعد تو بہت سے لوگ آئے یا اس سے پہلے بھی بہت سے لوگ آئے مسلمان ان کو کیوں نہیں مانتے ہیں سقراط بھی دنیا میں آیا ارسطو بھی دنیا میں آیا گوتم بدھ بھی دنیا میں تعلیمات پیش کیے مہاویر کی بھی تعلیمات ہے گرو نانک نے بھی پیغام امن دنیا کو دیا اسی طریقے سے اور بھی بہت سے لوگ ہیں کیوں مسلمان یا اسلام کے ماننے والے تاریخ کی ان شخصیتوں کو نہیں مانتے ہیں میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ کسی کی تعلیمات کو قبول کرنا اور کسی کی تعلیمات کو اچھا سمجھنا ایک الگ چیز ہے اور کسی کی تعلیمات کو نجات کا ذریعہ سمجھنا ایک الگ بات ہے ہم ہر ایک کا احترام کرتے ہیں گرو نانک نے جو تعلیمات دی یقیناً وہ قابل ستائش ہے وہ یقیناً انسانیت کے کارآمد ہے گوتم بدھ نے جو باتیں بیان کی وہ یقیناً کارآمد ہے اسی طریقے سے سقراط کے فلسفے کی بھی ہم تائید کر سکتے ہیں لیکن یہ باتیں جو ہمارے سامنے ہم تک آئی ہے اس کے مستند حوالے بہت کم جگہ پر ہم کو ملتے ہیں سقراط نے جو بات کہی تھی کس دور میں کہی تھی ہم یہ بات پورے یقین کے ساتھ نہیں کہہ سکتے ہیں یہ باتیں سقراط ہی کی ہے ہم یہ بات نہیں کہہ سکتے ہیں کہ کنفیوشس نے جو باتیں بیان کی وہ یقیناً ہر زمانے کے لیے کہی ہے لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ ایسا ہے کہ آپ نے جو کچھ کہا وہ اللہ کے حکم پر کہا ہے وہی آپ پر آتی اور وہی کے ذریعے سے آپ لوگوں کو یہ پیغام ہدایت سے آپ جوڑتے رہے آپ نے اپنی طرف سے کوئی بات بیان نہیں کی آپ کی زندگی آپ کی حیات طیبہ دراصل قرآن کی تفصیل ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا کیا پوچھا کہ اللہ کے رسول کے اخلاق کیسے تھے تو آپ نے فرمایا کہ کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا کہ قرآن کے اندر آپ کے اخلاق کو بیان کر دیا گیا ہے آپ کو اسوہ حسنہ کے طور پر آپ کی اسوہ حسنہ کو بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کر دیا گیا ہے تو ہمارا کہنا یہ ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تاریخ کی وہ عظیم ہستی ہے کہ جن کے ایک ایک عمل کو ریکارڈ کیا گیا ہے ایک ایک قول کو ریکارڈ کیا گیا ہے اور اس طریقے سے دنیا کے سامنے پیش کیا گیا ہے بقیہ جو شخصیت تاریخ میں گزری ہے ان کی بہت ساری باتیں
آف دی ریکارڈ ہیں, اس کا کوئی مستند ثبوت ہمارے سامنے نہیں آتا ہے. یہ نہیں کہا جا سکتا ہے کہ بالیقین یہ باتیں سچی ہے, لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ساری چیزیں بہت ہی وضاحت کے ساتھ پیش کی جاتی ہیں. پھر اسی طریقے سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو معاملہ رہا کہ انسانی تاریخ میں آپ کی شخصیت تنہا شخصیت ہے کہ جس کی مکمل تفصیلات دنیا کے سامنے پورے حقائق کے ساتھ موجود ہے. آپ کا ایک ایک ارشاد, آپ کا ایک ایک عمل پوری صحت کے ساتھ تاریخ میں محفوظ ہے, کسی اور شخصیت کا ایسا نہیں ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں کیسا رہتے تھے, امہات المومنین نے اس کی تفصیل بیان کر دی. اللہ کے رسول صحابہ اکرام کے ساتھ کیسے رہتے تھے, اس کی پوری تفصیل صحابہ اکرام نے بیان فرما دی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میدان جنگ میں آپ کا رول کیسا رہتا تھا, اس کی تفصیلات آپ کو آپ کی جنگی مہمات میں ہم کو ملتی ہے. پھر اسی طریقے سے آپ نے صحابہ کی تربیت کیسے فرمائی, اس کے سارے شواہد ہمارے سامنے موجود ہیں. تو اس طریقے سے یہ تاریخ کی ایک ایسی شخصیت ہے کہ جس کا ایک ایک عمل اور جس کا ایک ایک قول پوری طریقے سے آن دی ریکارڈ ہے, اس کے اندر کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے, اس کے اندر کوئی چیز مخفی نہیں ہے. اسی لیے ہم دنیا کو یہ کہتے ہیں کہ آپ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو جاننے کی کوشش کیجئے. عمل کرنے کا مرحلہ بعد میں آئے گا, جب کسی حقیقت کو آپ جان لیں گے تو پھر آپ اس کی مخالفت کرنا چھوڑ دیں گے. آج افسوس کی بات یہ ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاکے بنائے جاتے ہیں. آپ اس کے آپ کے جو ہے نا مختلف قسم کے جو ہے نا آپ کا یعنی مذہب کا قیس قسم کے جو ہے نا خاکے بنا کر دنیا میں اس کو پھیلانے کی کوشش کی جاتی ہے, جس کے سے امت مسلمہ کے جذبات برنگیختہ ہو جاتے ہیں. امت مسلمہ یہ سوچنے پر مجبور ہو جاتی ہے کہ اتنی مقدس ترین ہستیوں کے تعلق سے اس قسم کی باتیں کیوں پھیلائی جا رہی ہے. یہ دراصل رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دشمنی یا اسلام سے دشمنی کا نتیجہ ہے. آج دنیا غور کر رہی ہے کہ تمام مقدس ہستیوں کے تعلق سے جو یہ یعنی گھناؤنا عمل جاری ہے, اس کو روکنا ضروری ہے, ورنہ ہر عظیم شخصی کے تعلق سے کچھ ایسے قسم کے لوگ یہ کام کرتے چلے جائیں گے. اس کے لئے بین الاقوامی قانون بنانے کی اس وقت تیاری کی جا رہی ہے. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ یہ آج کے واقعات نہیں ہیں, اس سے پہلے بھی ایسے بہت سے لوگوں نے کوشش کی کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو مسخ کر کے پیش کیا جائے, اس کو دنیا کے سامنے غلط انداز میں پیش کیا جائے, لیکن اس کے باوجود یہ کام ہوتا رہا ہے اور آئندہ بھی ہوتا رہے گا. میں آتا ہوں آپ کے سامنے اس منشور کی طرف جس کی آج دنیا کو ضرورت ہے. وہ منشور کیا ہے؟ حجت الوداع. آپ نے نام سنا یونائٹڈ نیشنز کا, اقوام متحدہ جو 1945 میں قائم کیا گیا دوسری جنگ عظیم کے بعد. اس کا معاملہ کیا تھا, یہ کیوں قائم کیا گیا ادارہ؟ اس ادارے کو قائم کرنے کا مقصد دراصل یہ تھا کہ آنے والی نسلوں کو جنگ سے روکا جائے. دو جنگوں نے انسانیت کو تباہی کے دہانے پر پہنچا دیا تھا, لہذا ساری دنیا بیٹھی اور اس نے اعلان کیا کہ ایک ایسا ادارہ قائم کیا جائے کہ جہاں پر لوگوں کے درمیان میں کوئی تفریق نہ کی جائے, تمام ممالک کو یکساں مقام دیا جائے اور ہر ایک کے ساتھ انصاف کیا جائے. چنانچہ یہ اقوام متحدہ قائم ہوا. لیکن کیا اقوام متحدہ کے قیام کے بعد سے آپ نہیں دیکھ رہے ہیں کہ آج بھی انسانی حقوق کو پامال نہیں کیا جا رہا ہے؟ آج بھی کیا کسی ملک پر قبضہ کرنے کی کوششیں نہیں کی جا رہی ہے؟ کیا آج بھی بے گناہ لوگوں کو مختلف طریقوں سے ستایا نہیں جا رہا ہے؟ لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معاملہ دیکھیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پر جو باتیں بیان فرمائی ہے, اس کو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں, کیونکہ یہی منشور ہے جس کو اقوام متحدہ نے قبول کیا ہے. یہ الگ بات ہے کہ اس میں حجت الوداع کا کوئی ریفرنس انہوں نے نہیں دیا ہے, کوئی حوالہ نہیں دیا ہے, لیکن دنیا کے حکمرانوں نے اس منشور کو پڑھا جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبے کی شکل میں دیا تھا, اور اس کے بہت سارے نکات کو, اس کے بہت سارے پوائنٹس کو اپنے ہیومن رائٹس کے چارٹر میں شامل کر لیا اور کہا کہ ہم دنیا میں اس چیز کو پیش کرنا چاہتے ہیں. چنانچہ آپ جانتے ہیں اس منشور کا سب سے اہم نقطہ کیا تھا. اس منشور کا جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ آج میں اس بات کا اعلان کرتا ہوں کہ کسی عربی کو کسی اجمی پر, کسی کالے کو کسی گورے پر کسی قسم کی کوئی فوقیت حاصل نہیں رہے گی, تمام انسان برابر کے ہیں, کیونکہ سب آدم کی اولاد ہیں.
تو 1400 سال پہلے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رنگ اور نسل کے امتیازات کو ختم فرما دیا، علاقے اور جنس کی باتوں کو آپ نے ختم فرمایا، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ نے فرمایا کہ لوگوں میں تمہارے درمیان میں دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، کیا دو چیزیں ہیں؟ کہ ترک تفیقم سقلائن کتاب اللہ و سنتی، کہ لوگوں میں تمہارے درمیان میں دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، ایک اللہ کی کتاب، دوسری میری سنت، اور جو اس کو پکڑ کر رہے گا وہ کبھی گمراہ نہیں ہوگا، وہ کبھی راہ راست نہیں بھٹکے گا۔ آخری خطبہ جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا اس کے اندر یہ بات بیان کی کہ دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ آج امت مسلمہ ان دو چیزوں کو چھوڑنے کی وجہ سے ہر جگہ پر ذلیل ہو رہی ہے، ہر جگہ پر رسوا ہو رہی ہے۔ ہمارے پاس اخبار پڑھنے کے لیے وقت ہے، ہمارے پاس فون کے میسیجز دیکھنے کے لیے وقت ہے، ہمارے پاس لوگوں کے کردار خوشی کرنے کے لیے وقت ہے، لیکن ہم کو قرآن کی 3 آیتیں پڑھنے کے لیے وقت نہیں ہے۔ ہماری صبح ہوتی ہے، ہماری شام ہوتی ہے، لیکن ہم اللہ کی کتاب کو یہ سمجھ کر نہیں پڑھتے ہیں کہ یہ کتاب ہمارے لیے نازل کی گئی ہے، ہماری رہنمائی کے لیے نازل کی گئی ہے۔ قرآن خود کہہ رہا ہے، میں نہیں کہہ رہا ہوں، قرآن کہتا ہے کہ قرآن یہ ہے جس میں تمہارا ذکر کیا گیا ہے، رسولوں کا ذکر کیا گیا، جنت و دوزخ کا ذکر کیا گیا، سابقہ قوموں کا ذکر کیا گیا، اس کے ساتھ ساتھ آنے والے قیامت تک کے انسانوں کا بھی اس میں ذکر کیا گیا۔ اگر ہم قرآن کو اس حیثیت سے پڑھیں کہ قرآن یہ کتاب ہے جو ہمارے لیے نازل کی گئی ہے، تو لازمی چیز ہے کہ اس کے ذریعے ہم بہت کچھ سبق حاصل کر سکتے ہیں۔ اور پھر دوسری بات سنتوں کا معاملہ ہے کہ رسول کریم سنتیں کو ہم پامال کرنے کے عادی ہو گئے۔ ربیع الاول کا یہ مبارک مہینہ چل رہا ہے، کیا ہمارے گھر میں ہم نے کبھی اس بات کا انتظام کیا کہ ربیع الاول کے چاند کے طلوع ہونے سے پہلے کم از کم ہمارے دیوان خانے میں 5 سیرت النبی کی کتابیں ہم رکھیں، تاکہ ہمارے گھر کے بچے، تاکہ ہمارے گھر کی خواتین اور ہم خود کوئی کتاب کو اٹھائے اور پڑھے۔ آپ جانتے ہیں کہ عربی کے بعد سب سے زیادہ اگر اسلامی لٹریچر پایا جاتا ہے تو وہ اردو میں ہے، سیرت پر جتنی کتابیں اردو میں لکھی گئی ہے کسی اور زبان میں نہیں لکھی گئی ہے۔ ہمارے اسلاف نے ایک بہت بڑا یعنی علمی سرمایہ چھوڑا ہے، لیکن ہم اس کو پڑھنے سے قاصر ہیں۔ ہم پوچھتے ہیں کہ کس کی کتاب پڑھنا چاہیے، رسول کی سیرت ہم کو پڑھنا ہے، تو آپ جانتے ہیں کون ایسا مفکر ہے، کون ایسا عالم ہے جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو لکھتے ہوئے اس کے اندر کوئی بددینتی کرے، کوئی ایسی بات لکھ دے جس کا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق نہ ہو، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ۔ ہمارے بزرگوں نے بڑے اہتمام کے ساتھ اور بڑی ذمہ داری کے ساتھ ان کتابوں کو لکھا ہے، کوئی کتاب تو ہم پڑھنے کی کوشش کرے، انگریزی میں پڑھے، تیلگو میں پڑھے، اردو میں پڑھے، کیوں کہ اس لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تمہارے لیے یہ چیزوں کو چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ پھر اسی کے ساتھ ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کو دہرایا، کیا یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا۔ آپ جانتے ہیں کہ اس خطبے میں یہ بات کہی گئی کہ کوئی جو ہے نا ہم جو تفریق کر لیے ہیں، ہم سید ہیں، ہم شیخ ہیں، ہم پٹھان ہیں، ہم فلاں ہیں، یہ ساری تخصیص ہماری اپنی ذہن کی اپج ہے۔ قرآن نے ایسی کوئی تخصیص نہیں کی ہے، اور رسول نے کوئی ایسا تفریق نہیں کی ہے۔ کہا گیا کہ ہم نے جو کچھ تمہارے قبائل بنا ہے، جو کچھ تمہارے خاندان بنا ہے، وہ تمہاری اپنی شناخت کے لیے ہے، تمہاری اپنی پہچان کے لیے۔ اصل چیز کیا ہے؟ اصل چیز کو جو بیان کیا گیا وہ کیا ہے کہ تمہارے اندر تقویٰ ہو، تمہارے اندر یعنی اللہ کا ڈر ہو۔ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، یہ معیار رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی ہدایت کی روشنی میں بیان فرمایا۔ پھر اسی طریقے سے آپ جانتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے یعنی جنگوں کے تعلق سے یہ بات کہی جاتی ہے کہ اسلام تلوار کے زور سے پھیلا، اسلام نے مختلف طریقوں سے لوگوں کے اندر جو ہے نا جنگی رجحانات کو پیدا فرمایا۔ میں آپ کے سامنے یہ بات پوری تاریخ کے حوالے سے رکھنا چاہتا ہوں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں 88 مہمات ہوئی ہیں، 88 جگہیں ہوئی ہیں، اور ان 88 جگہوں میں سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم صرف 27 جگہوں میں بنفس نفیس شریک ہوئے ہیں، اور بقیہ جو کچھ ہوئے ہیں جس میں آپ شریک نہیں ہوئے ہیں وہ ان کی تعداد ہے، ان کو سرایا کہتے ہیں، ان کو آپ جیسے غزوہ اس کو کہتے ہیں جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود شریک ہوئے ہیں۔ تو غزوات جو ہے وہ صرف 27 ہے،
اور بقیہ جو سرائے ہیں یعنی چھوٹے موٹے معرکے جو ہوئے ہیں ایک قبیلے سے دوسرے قبیلے سے یا مختصر یعنی محدود علاقے کے اندر ان کی جو تعداد ہے تو اس کے اندر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم شریک نہیں ہوئے. اور پھر جن 27 غزوات میں رسول کریم شریک ہوئے ان میں 9 غزوات ایسے ہیں جن میں حضور اکرم نے دشمنوں سے جنگ کی, باقی 18 میں شمشیر یا تلوار کا استعمال بھی نہیں ہوا ہے. آپ غور فرمائیے کہ 18 جنگیں ایسی تھیں جس میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہتھیار اٹھانے کی نوبت نہیں آئی. فتح مکہ اس کی بہترین مثال ہے. 8 ہجری میں مکہ فتح ہوتا ہے اور پھر آپ کے ساتھ 10,000 کا لشکر ہے, تلواریں نکلی ہوئی ہے, چمکتی ہوئی تلواریں ہیں صحابہ اکرام کے ہاتھ میں اور مکے میں داخل ہو رہے ہیں. آپ غور فرمائیے کہ کیسا یہ انقلاب تھا کہ دنیا ایسے انقلاب کی ایک پرچھائی کو نہیں دیکھ سکتی ہے. کہ آپ دیکھیے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فاتح مکہ کیسے سے مکے میں داخل ہو رہے ہیں, 10,000 صحابہ کی فوج آپ کے ساتھ ہے اور تہی دس نہیں ہے بلکہ سب کے ساتھ تمام قسم کے اسلحہ موجود ہے, تلواریں ہیں, تفنگ ہے, لیکن اس کے باوجود کہیں پر تلوار نہیں چلی, کہیں کسی کا خون نہیں بہا گیا, کہیں پر کس کو ذلت و خواری مبتلا نہیں کیا گیا, بلکہ مورخ لکھتا ہے اور آپ پڑھتے ہیں تاریخ کے اندر کہ وقت کا رسول ایک فاتح کی حیثیت سے مکے میں داخل ہو رہا ہے تو اپنے سر مبارک کو وقت کے رسول نے اپنے اونٹ کے کجاوے میں رکھ لیا, یعنی سر کو جھکا لیا اور اس طریقے سے مکے میں داخل ہوئے. دنیا کے اندر بہت سے فاتحین آئے, سکندر نے بھی دنیا کو فتح کیا اور بھی لوگوں نے دنیا کو فتح کیا. اشوک کی تاریخ کو آپ پڑھتے ہیں, ہندوستان کے اندر کلنگا کی جنگ ہوئی, لاکھوں لوگ مارے گئے, اس کے بعد اشوک کا ضمیر جاگا اور اس نے کہا کہ اب میں جنگ نہیں کروں گا. لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معاملہ دیکھیے کہ آپ نے کہا کہ نہیں, آج بدلے کا دن نہیں ہے, آج کسی سے کوئی بدلہ نہیں لیا جائے گا, بلکہ بڑے بڑے سردار آپ کے سامنے کھڑے ہوئے تھے, قریش کے تعلق رکھنے والے اور دیگر قبائل سے تعلق رکھنے والے لوگ موجود تھے. ایسے وقت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, جب لوگوں کو لایا گیا, کہا گیا کہ یہ وہ شخص ہے جس نے آپ پر اونٹ کی اوجڑی ڈالی, یہ وہ شخص ہے جو آپ کو مکے سے نکلنے کے لیے مجبور کیا, یہ وہ شخص ہے جس نے جنگ میدان جنگ کے اندر آپ کے تعلق سے یہ کہا, سب کی روداد آپ نے سنی اور اس کے بعد کیا کہا, لا تصریب علیکم اليوم, کہ آج کوئی پکڑ نہیں ہے, آج تم سے کوئی سوال میں کرنے والا نہیں ہوں, جاؤ تم سب آزاد. آپ بتائیے یہ کتنا بڑا انقلاب تھا. آپ چاہتے تو بدلہ لے سکتے تھے. میں نے ابتدا میں آپ کے سامنے کہا ابتدائی گفتگو کے اندر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمت انقلاب میں کہ پہلا جو نقطہ یہ تھا کہ جب آپ اس دعوت کو لے کر نکلے غار حرا سے تو لوگوں نے آپ کا مذاق اڑایا, لوگوں نے کہا کہ ہم دعوت کو ختم کر دیں گے, چنانچہ آپ کو چھوڑنا پڑا مکہ, آپ طائف کو تشریف لے گئے, آپ نے ہجرت کی, آپ نے معرکے طے کیے, وہ سارے لوگ جو اول روز سے آپ کے دشمن بنے ہوئے تھے آپ کے سامنے موجود تھے. آپ چاہتے تو بدلہ لے سکتے تھے, آپ چاہتے تو قتل کا اعلان کر سکتے تھے, لیکن آپ نے عام معافی کا اعلان کیا سوائے 8 یا 9 لوگوں کے جن کے قتل کا آپ نے حکم صادر فرمایا اور ان میں سے بھی بعض کو آپ نے جو ہے نا معاف فرما دیا. ہندہ جیسی عورت آئی جس نے آپ کے چچا حضرت حمزہ کے کلیجے کو چبا لیا تھا. آپ غور فرمائیے کیا اس عورت سے انتقام نہیں لیا جا سکتا تھا, کیا اس عورت کو جو ہے نا پھانسی کے پھندے پر اڑ کر چڑھا دیتے تو کیا کوئی غلط بات تھی, لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت سے بھی کوئی بدلہ نہیں لیا. یہ بعد میں انہوں نے اسلام قبول کر لیا تو اللہ کے رسول نے کہا, اے ہندہ تم میرے سامنے مت آؤ, اس لیے کہ جب تم آتی ہے تو میرے چچا کی یاد آ جاتی ہے. آپ بتائیے یہ انسانی فطرت کا تقاضا تھا, یہ وہ انقلاب تھا. اس انقلاب کا نتیجہ نکلتا ہے, ہم دیکھتے ہیں کہ ان 88 جنگی مہمات میں مسلم شہداء کی جو تعداد تھی وہ 255 اور جو کفار و مشرکین مارے گئے وہ 759. جیسا کہ میں نے آغاز میں کہا 1,000 سے بھی کم کی تعداد آپ کو اس عظیم انقلاب کے اندر نظر آتی ہے. اتنا بڑا انقلاب آیا,
بدر کا معرکہ ہوا، احد کی جنگ ہوئی، خندق کی جنگ ہوئی، احزاب کا معرکہ ہوا اور تبوک کا معرکہ ہوا، پھر مکہ فتح ہوا اور پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم شعب ابی طالب میں قید کر کے رکھے گئے، طائف کے میدانوں میں آپ پر پتھروں کی بارش ہوئی۔ یہ سارے مرحلے ہونے کے باوجود جو مرنے والوں کی تعداد ہے وہ 1000 کے اندر ہے، 255 اور 759۔ آپ بتائیے کیا دنیا ایسی کوئی مثال دے سکتی ہے؟ الیکشن کا زمانہ ہے، آپ پڑھیے کہ الیکشن کی تاریخ کے ڈکلیئر ہونے سے لے کر الیکشن کے رزلٹ تک کتنے معصوم انسان قتل کر دیے جاتے ہیں، کتنے لوگوں کے گھر لوٹ لیے جاتے ہیں، اور جو شکست سے دوچار ہوتا ہے اس کا حال کیا کر دیا جاتا ہے، محلے میں نہیں نکل سکتا ہے، آبادی کو چھوڑ کر بھاگ جاتا ہے، اس کے عزیز و اقارب پریشان ہو جاتے ہیں، اس کے بیوی بچے حیران و پریشان رہتے ہیں۔ لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ انقلاب تھا کہ فاتح ہونے کے باوجود آپ نے عفو و درگزر کا معاملہ فرمایا، آپ نے نظریں دوچار نہیں کی دشمن سے تاکہ دشمن کو احساس ندامت نہ ہو، احساس یعنی اس کو گناہ کا احساس نہ ہو۔ آپ بتائیے یہ وہ انقلاب تھا جس کی بنیاد پر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے انقلاب کا اہم پہلو آپ کے اندر کسی فاتح کے بجائے جو غیظ و غضب کا مظہر ہوتا ہے ایک معلم سی ہمدردی اور خیرخواہی تھی۔ آپ تاریخ میں ایک فاتح کے حیثیت سے پہچانا جانا نہیں چاہتے تھے، آپ کا تعارف ایک فاتح کے حیثیت سے ہونا نہیں چاہتے تھے، کیونکہ فاتح جو ہوتا ہے اس کا جو نمایاں پہلو ہوتا ہے وہ غیظ و غضب کا ہوتا ہے۔ آپ دیکھتے ہیں ہمارے معاشرے کے اندر کسی کو کوئی عہدہ مل جائے، کسی کی جسمانی طاقت بڑھ جائے تو وہ آتے آتے ہی اپنے غیظ و غضب کا مظاہرہ کرتا ہے، وہ یہ پیش کرنا چاہتا ہے کہ میں تم لوگوں سے الگ ہوں، میرا مقام الگ ہے، میرا مرتبہ الگ ہے، اس کے حرکات و سکنا سے ظاہر کر دیتا ہے جس سے سامنے والوں پر ایک دبدبہ قائم ہو جاتا ہے۔ لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک فاتح کی حیثیت سے ایک غیظ و غضب پہ مظاہرہ کرنا نہیں چاہتے تھے، بلکہ ایک معلم کی حیثیت سے ایک ہمدرد اور ایک خیرخواہ بننا چاہتے ہیں۔ اسی لیے تاریخ میں آپ کو انسانیت کا معمار قرار دیا گیا، آرکیٹیکٹ آف دی نیشنز قرار دیا گیا، آرکیٹیکٹ آف دی ہیومینٹی قرار دیا گیا کہ آپ انسانیت کے معمار بن کر آئے، آپ انسانیت کے معلم بن کر آئے، آپ انسانیت کے رہنما بن کر آئے، آپ انسانیت کے رہبر بن کر آئے۔ تو اس طریقے سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ تھا۔ پھر آپ جانتے ہیں یہ وہ انقلاب تھا کہ جس انقلاب نے معاشرے کے کچلے ہوئے دبے ہوئے انسانوں کو مقام اور مرتبہ عطا کیا۔ میں نے ابتدا میں کہا کہ بچوں کا استحصال، عورتوں کا ظلم، محروموں کے تعلق سے صلہ رحمی، یہ آپ کے انقلاب کی نمایاں وجہ تھی۔ وقت جا رہا ہے، میں آپ کے سامنے پوائنٹس رکھتا ہوں کہ آپ نے کس طریقے سے غلاموں کے معاملے میں فرمایا۔ آپ نے فرمایا کہ غلاموں کی آزادی کے لیے زکات کے مال کو صرف کرو، زکات کا مال غلاموں کو چھڑانے کے لیے تم استعمال کرو۔ پھر اسی طریقے سے کہا کہ آپ نے فرمایا کہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ راحت دو، لوگوں کو زیادہ سے زیادہ ان کے ساتھ محبت الفت کا معاملہ کرو۔ اور پھر بچوں کے تعلق سے کہا ہم میں سے وہ شخص، یعنی وہ شخص ہم میں سے نہیں جو چھوٹوں کے ساتھ شفقت نہ کرے اور بڑوں کا ادب نہ کرے۔ یہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے، آپ نے فرمایا کہ وہ شخص ہم میں سے نہیں جو چھوٹوں کے ساتھ شفقت نہ کرے۔ اور پھر اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کے مقام اور مرتبوں کے تعلق سے کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا کہ چار گناہوں میں بڑا گناہ ماں کی نافرمانی ہے۔ اور پھر فرمایا کہ جنت، جیسا کہ یہ بہت مشہور حدیث ہے کہ ماں جو یعنی ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے، یہ ہم نے پڑھا بار بار۔ بیٹی کو تحفظ اور اس کو میراث کا حق، اور پھر شادی بیاہ کے معاملے میں عورت کو حق دینا، یہ دراصل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انقلاب کے وہ پہلو ہے جس پر ہم کو عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ عزیزان گرامی، یہ جو مہینہ گزر رہا ہے، اس مہینے کے اندر ہم اس بات کی کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان پہلوؤں کو جو ایک معلم انسانیت بن کر آپ نے دنیا میں پیش کیا اور اس کے ذریعے سے ایک پرامن معاشرے کو آپ نے قائم فرمایا۔ آج دنیا بھٹک رہی ہے، دنیا سسک رہی ہے، اور دنیا اسلام کے آغوش میں آنا چاہتی ہے۔ آج دنیا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو پڑھنا چاہتی ہے۔ آپ جانتے ہیں ایک بہت بڑا مورخ مائیکل ہارٹ، اس نے کتاب لکھی دنیا کی بڑی بڑی شخصیتوں پر، اور آپ جانتے ہیں کہ 100 نام اس کتاب میں موجود ہیں۔ وہ اپنے مذہب کے حساب سے عیسائی ہے اور یورپ کا رہنے والا ہے،
وہ چاہتا تو عیسیٰ علیہ السلام کو یہ مقام دے سکتا تھا، وہ چاہتا تو کسی اور کو یہ مقام دے سکتا تھا، لیکن اس نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھا، آپ کی حیات طیبہ کو پڑھا، اور یہ لکھنے پر مجبور ہو گیا کہ دنیا کے اندر سب سے عظیم اگر کوئی شخصی ہے تو وہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ اس نے کہا کہ دی پرافٹ محمد یہ شخصیت ہے جنہوں نے عملی طور پر دنیا کے اندر کے انقلاب کو برپا کر کے رکھا۔ تو آج غیر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو ماننے کے لیے مجبور ہے، اس لیے کہ آپ کی تعلیمات ساری انسانیت کے لیے ہے، سارے گروہوں کے لیے ہے، امت کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان پیغامات کو دنیا کے سامنے رکھے تاکہ دنیا پھر ایک مرتبہ اس طرف آ سکے جس طرف رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا کے رخ کو موڑا تھا، اس کی سمت کو موڑا تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس لائے ہوئے انقلاب کے مختلف پہلوؤں پر غور و فکر کرنے اور اس انقلاب کی جھلکیوں کو دنیا کے سامنے لا کر ایک پرامن معاشرہ قائم کرنے کی مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے، مشکل امت مرحوم کی آسا کر دے، مورے بے مایا کو حمدوش سریا کر دے، تڑپنے پھڑکنے کی توفیق دے، دل مرتضی سوز سے بیت دے، قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، دہر میں اسم محمد سے اجالا کر دے، کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں۔ رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔